अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। मटेरियल हैंडलिंग में आज का हमारा जो टॉपिक है वो प्रीवियस टॉपिक के रिलेटेड है। प्रीवियस टॉपिक में हमने पढ़ा था कि व्हाट इज़ फोर्कलिफ्ट, उसकी थोड़ी सी हिस्ट्री, उसकी जो जनरल ऑपरेशन है वो पढ़े थे। आज हम क्लासेस ऑफ फोर्कलिफ्ट पढ़ेंगे इस लेक्चर में इंशाल्लाह। तो चलिए शुरू करते हैं। डिफरेंस बिटवीन टाइप्स ऑफ फोर्कलिफ्ट। हमारे पास जो फोर्कलिफ्ट इस्तेमाल होते हैं बेसिकली उनके दरमियान क्या डिफरेंस है, आज हम ये पढ़ेंगे और उसकी मुख्तलिफ क्लासेस कौन कौन से है। द फोर्कलिफ्ट ट्रक हैज़ बीन अराउंड फॉर अ सेंचुरी बट टुडे इट्स फाउंड इन एवरी वेयर हाउस ऑपरेशन अराउंड द वर्ल्ड। फोर्कलिफ्ट का मार्केट में एक सदी से ज़्यादा हो गया है। आजकल ये हर जगह स्टोर हाउस में, वेयर हाउस में इन ऑपरेशन है। दुनिया में जिधर भी आप जाए बड़े स्टोर, फोर्कलिफ्ट उधर आपको नज़र आ जाएगी। देयर आर 7 क्लासेस ऑफ फोर्कलिफ्ट। हमारे पास इसको बेसिकली 7 बड़े कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। एंड ईच फोर्कलिफ्ट ऑपरेटर मस्ट बी सर्टिफाइड टू यूज़ ईच क्लास ऑफ ट्रक दैट विल ऑपरेट। और सातों के लिए अलग अलग ऑपरेटर की ज़रूरत होगी। इस तरह नहीं है कि एक बंदे ने तरीका सीख लिया चलाने का तो वो दूसरा नहीं। 7 फोर्कलिफ्ट है और हर फोर्कलिफ्ट को ऑपरेट करने के लिए अलग अलग सर्टिफिकेशन की ज़रूरत होती है। क्लासिफिकेशन डिपेंड ऑन फैक्टर्स सच एज एप्लीकेशन, फ्यूल ऑप्शन एंड फीचर्स ऑफ द फोर्कलिफ्ट। उसको जो डिवाइड किया है उनको 3 बड़ी कैटेगरी में डिवाइड किया है। एक उसके जो फ्यूल कंजम्पशन है उसके मुताबिक, उसका जो काम करने का तरीका है उसके मुताबिक इनको बड़े, और वो किस तरह काम करते हैं इनकी वजह से इनको मुख्तलिफ कैटेगरी में डिवाइड किया हुआ है। नोविंग द डिफरेंस बिटवीन देम एंड हेल्प यू टू डिसाइड ऑन विच वन टू गेट। इसके दरमियान जो डिफरेंट है इस लेक्चर में हम वो जानेंगे और हमको फिर आसानी होगी कि किस काम के लिए कौन सा फोर्कलिफ्ट हम सेलेक्ट करें। ठीक है जी। सबसे पहले जो है इलेक्ट्रिक मोटर राइडर ट्रक। जिस तरह नाम से ज़ाहिर है इलेक्ट्रिक मोटर राइडर ट्रक, इसमें जो मोटर इस्तेमाल होगी वो इलेक्ट्रिक होगी। दीज फोर्कलिफ्ट कैन बी इक्विप्ड विद आइदर कॉजन और पेनोमिक टायर्स। इसके जो टायर होंगे वो या फुली रबर से बने होंगे या इसमें हवा होगी। ठीक है। टायर हमारे पास 2 तरह के होते हैं। एक वो टायर होता है जिसमें हवा भरी जाती है और एक वो टायर होता है जिसमें हवा भरी नहीं जाती, वो सारा रबर से बना होता है। जिस तरह हमारे पास ये पहले ज़माने में जो इस्तेमाल होते थे या बच्चों का साइकिल जो छोटा होता है इस्तेमाल होता है, इसमें वो टायर को देखे वो फुली रबर से बना होता है और उसमें हवा भरने की जगह नहीं होती। द कोजन टायर लिफ्ट ट्रक्स आर इंटेंडेड फॉर इंडोर यूज़ ऑन स्मूथ फ्लोर्स। ये कोजन टायर वाला जो फोर्कलिफ्ट होता है ये इंडोर के लिए इस्तेमाल होता है जहाँ स्मूथ सरफेसेस हो। द पैनाडेमिक टायर मॉडल्स कैन बी यूज्ड इन ड्राई आउटडोर एप्लीकेशन। एंड जो हवा भरने वाली टायर है वो ज़्यादातर आउटडोर ड्राई सरफेसेस में इस्तेमाल होता है। दीज व्हीकल आर पावर्ड बाय इंडस्ट्रियल बैटरीज एंड यूज ट्रांजिस्टर मोटर कंट्रोल टू कंट्रोल ट्रेवल एंड होस्ट फंक्शन। इसमें हमारे पास पावर के लिए एक बैटरी यूज़ होती है जो इनसे पावर लेती है और इसको कंट्रोल करने के लिए मुख्तलिफ ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। दे आर वेरी वर्सटाइल एंड आर फाउंड फ्रॉम द लोडिंग डॉक टू द स्टोरेज। ये बहुत मशहूर है और लोडिंग डॉक से लेके स्टोरेज तक हर जगह ये इस्तेमाल होता है। They are generally used in application where air quality needed to be considered. ये हमारे पास उस जगह पे ज़्यादा इस्तेमाल होगा जिधर हमारे पास एयर क्वालिटी मीन जिधर हमारे पास धुआं वगैरह की ज़रूरत ना हो। सपोज़ वो जगह बंद है और उसमें अगर ऐसी इंजन वाला फोर्कलिफ्ट हम इस्तेमाल करें, वो धुआं पैदा करता है और स्टोरेज से धुआं बाहर नहीं निकलता, तो उस जगह पे इस्तेमाल करने के लिए हम ज़्यादातर प्रेफर करते हैं इलेक्ट्रिक मोटर राइडर ट्रक, क्योंकि ये बिजली से चलता है और इससे धुआं खारिज नहीं होता। इलेक्ट्रिक मोटर नैरो एसल ट्रक। नैरो एसल मीन वो जो तंग रास्तों में गुजर सकता हो। ठीक है।
The forklift is for companies that option for very narrow SL separation. یہ اس جگہ پہ استعمال ہوگی جس میں کام کرنے کے لیے ہمارے پاس جو راستہ مہیا ہوتا ہے وہ بہت تنگ ہوتا ہے. This allow them to maximize the use of storage space. اور یہ اس کو زیادہ اسٹوریج کے لیے زیادہ جگہ پرووائڈ کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، کیونکہ جتنا راستہ تنگ کریں گے اتنا اسپیس آپ کو اسٹوریج کے لیے زیادہ ہوگی. These vehicles have unique features that are designed to minimize the space occupied by the truck and improve speed and efficiency. اس کی خاص بات یہ ہے یہ الیکٹرک موٹر نیرو ایسل کی کہ یہ کم جگہ گھیرتی ہے. یہ خاص طور پر اس جگہوں کے لیے ڈیزائن ہوا ہے جدھر راستے تنگ ہوتے ہیں اور ہمارے پاس سپیڈ بھی اس کی اچھی ہوتی ہے اور یہ ایفیشنسی بھی بڑھا لیتی ہے کام کرنے کی جگہ کو. الیکٹرک موٹر ہینڈ رائڈر ٹرک. دیز آر ہینڈ کنٹرول فورک لفٹ. یہ ہمارے پاس ہاتھ سے کنٹرول ہونے والے فورک لفٹ ہوتے ہیں. میننگ دیٹ آپریٹر از ان فرنٹ آف دی ٹرک اینڈ کنٹرول دی لفٹ تھرو اے اسٹیئرنگ ٹریلر. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہی مطلب ہے کہ اس میں آپریٹر بیٹھا ہوتا ہے اور اپنے ہاتھ سے اسٹیئرنگ کی مدد سے اس کو کنٹرول کرتا ہے. آر کنٹرول آر ماؤنٹیڈ آن دی ٹاپ آف دی ٹریلر. جتنے بھی اینڈ دی آپریٹر موو دا ٹریلر فرام سائڈ ٹو سائڈ اینڈ اسٹیئر دی ٹرک. اس میں جتنے بھی مطلب کنٹرولز ہوتے ہیں وہ آپریٹر کے سامنے ہوتے ہیں اور اس کے مطابق آپریٹر اس کو کنٹرول کرتا ہے کہ کدھر سے کدھر جانا ہے وغیرہ. دیز وہیکل آر بیٹری پاورڈ. یہ بھی ہمارے پاس بیٹری پاور ہوتا ہے. اینڈ دی اسمالر کیپیسٹی یونٹ آر انڈسٹریل بیٹری. اور اس کی جو اسمالر فورک لفٹ ہوتے ہیں وہ زیادہ تر یہ انڈسٹریل جو نارمل بیٹری ہوتی ہے یہ استعمال ہوتی ہے. انٹرنل کمبشن انجن ٹرک کوہیشن ٹائر. انٹرنل کمبشن انجن ٹرک کوہیشن ٹائر. ابھی اس میں جو پاور کے لیے یوز ہوگی وہ انٹرنل کمبشن انجن ہوگی اور اس کی جو ٹائر ہوگی وہ بغیر ہوا والا جو صرف ربڑ سے بنے ہوتے ہیں وہ ٹائر ہوگی. ٹھیک ہے. ڈیول فور لفٹ یوزڈ ان سائڈ آن اسموتھ ڈرائی فلور فار ٹرانسپورٹنگ پیلیٹائزڈ لوڈ اینڈ فرام دی لوڈنگ ڈاک اینڈ دی اسٹوریج ایریا. یہ ہمارے پاس اس کی آپریشن کنڈیشن کیا ہوگی؟ یہ اسموتھ سرفیسز اور انڈور کے لیے ڈرائی اسموتھ سرفیس اور انڈور کے لیے استعمال ہوتی ہے اور پیراڈائز لوڈ کے لیے یہ استعمال ہوتا ہے. دی کوہیشن ٹائرڈ فورک آر lower to the ground than forklift trucks with pneumatic tires. یہ کوہیشن ٹائر والا جس میں ربڑ والے ٹائر استعمال ہوتے ہیں جس میں ہوا نہیں بھری جاتی. یہ پنومیٹک ٹائر جو ہوتے ہیں جس میں ہوا بھری جاتی ہے اس کے مطابق لو ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. بیکاز آف دیٹ دیز فورکلفٹ ٹرک کین بی یوزفل ان لو کلیئرنس اپلیکیشن. اسی وجہ سے یہ ہمارے پاس ادھر زیادہ بہتر کام کرے گا جب ہمارے پاس جو اپلیکیشن ہے اس کی لو کلیئرنس ہوگی. لو کلیئرنس اپلیکیشن میں یہ زیادہ بہتر کام کرے گا. انٹرنل کمبشن انجن ٹرک پنومیٹک ٹائر. ابھی اس میں بھی دونوں میں صرف فرق یہ ہے کہ اس میں یہ ٹوٹل ربڑ والا ٹائر استعمال ہوگا. اس میں ہوا نہیں بھری جا سکتی اور اس ٹائپ میں ہوا بھری جا سکے گی ٹائر میں. دیز ٹرکس آر موسٹ کامنلی سین ان ویئر ہاؤسز. یہ زیادہ تر استعمال ہوتے ہیں. They can be used either inside or outside for virtually any type of application. یہ کسی بھی کام کے لیے استعمال ہوتے ہیں. Because of the large capacity range of the series of lift trucks, they can be found handling small single pallet load up to 40 foot containers. اس کی جو مختلف لوڈنگ کنڈیشن ہے اس کی مدد سے یہ ہمارے پاس ایک اسمال پیلٹ سے لے کے 40 فٹ لمبے کنٹینر تک ہینڈل کر سکتا ہے. These lift trucks can be powered by internal combustion engine available for us for use with LPG, liquid petroleum gas, gasoline, diesel and compressed natural gas as a fuel. یہ ان میں سے کوئی بھی ذریعے سے ایز اے فیول استعمال کرتا ہے اور ہمارے پاس جو انجن اویلیبل ہے کہ ان چاروں میں سے یا LPG پہ استعمال ہوگی یا ڈیزل پہ ہوگی یا پیٹرول پہ ہوگی یا CNG استعمال کرے گی اس کا انجن کام کرنے کے لیے.
6 نمبر جو ہمارے پاس ہے الیکٹرک اینڈ انٹرنل کمبشن انجن ٹریکٹر. اس میں بہت انجن ہوگی, الیکٹرک بھی ہوگی اور آئی سی انجن بھی ہوگی. These vehicles are versatile and can be used in variety of operation. They can be equipped with either internal combustion engine for outdoor use or battery power electric motor for indoor use. ان کو ہم آؤٹ ڈور میں جب استعمال کرتے ہیں تو اس کی جو آئی سی انجن پاور ہے وہ استعمال کرتے ہیں پاور کے لیے, اور جب انڈور استعمال کرتے ہیں تو پھر ہم زیادہ تر جو الیکٹرک موٹر ہے وہ استعمال کرتے ہیں. انڈور کے لیے الیکٹرک موٹر ہم اسی وجہ سے استعمال کرتے ہیں تاکہ ہمارے پاس جو ایئر کوالٹی ہے وہ خراب نہ ہو, ہوا میں دھواں جمع نہ ہو, کیونکہ زیادہ تر ویئر ہاؤسز میں ہمارے پاس فلی مطلب بند ہوتے ہیں, ان سے جو وینٹیلیشن ہے وہ زیادہ تر نہیں ہوتی. تو اگر ایسی انجن ہم انڈور کے لیے استعمال کریں گے تو ان سے تو دھواں خارج ہوتا ہے, تو وہ دھواں ادھر جو ایئر کوالٹی ہے اس کو افیکٹ کر سکتی ہے. تو اسی وجہ سے ہم پریفر کرتے ہیں کہ انڈور کے لیے ہمارے پاس الیکٹرک موٹر والا فورک لفٹ استعمال ہو. رف ٹیرین فورک لفٹ ٹرکس. رف ٹیرین فورک لفٹ ٹرکس آر فٹڈ ود لارج فلوٹیشن ٹائر فار آؤٹ ڈور یوز آن ڈیفیکلٹ سرفیس. زیادہ تر جو فورک لفٹ ہوتے ہیں اس کے علاوہ رف ٹیرین کے علاوہ وہ اسموتھ سرفیسز پر آپریٹ ہوتے ہیں, لیکن اگر ہمارے پاس اسموتھ سرفیس نہ ہو, رف سرفیس ہو ہمارے پاس, تو پھر ہم یہ والا ٹائپ استعمال کرتے ہیں. دے آر آفن یوز ان کنسٹرکشن سائٹ ٹو ٹرانسپورٹ لفٹ بلڈنگ مٹیریل ٹو ویریس جاب سائٹ لوکیشن. یہ زیادہ تر ہمارے پاس کنسٹرکشن میں استعمال ہوتا ہے, کنسٹرکشن سائٹ جو ہے, تاکہ ان کا جو ڈفرینٹ مٹیریل ہے ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جا سکے. دے آر آلسو کامن وتھ لمبر یارڈ اینڈ آٹو ریسائکلرز. ٹھیک ہے, یہ لمبر یارڈ اور آٹو ریسائکلر میں بھی استعمال ہوتا ہے. یہ تھی آج کا لیکچر. کوئی بھی کویشچن ہو تو کائنڈلی آپ پوچھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, السلام علیکم.